सातों आसमान के फरिश्ते 2 दफा रोए हैं। 7 आसमान के फरिश्ते 2 दफा रोए हैं इंसानी तारीख में। 4000 साल पीछे एक 92 साल का बूढ़ा छुरी छुपाए खड़ा है और 6 साल के बच्चे से कह रहा है, बेटा तेरे ज़बह करने का हुक्म हो चुका है, तू क्या कहता है? इस्माइल और इब्राहिम, वो भी मेरे नबी के घर में ही कुर्बानी है, बाहर नहीं है। और बेटा कहता, अब्बा जान जल्दी करो, देर क्यों करते हो? जब अल्लाह ने कहा तो जल्दी कर। बाप कहता है, तुझे खबर भी है मैं क्या कह रहा हूं? कहा हाँ मुझे खबर है, ज़बह होने की खबर है। सस्ता सौदा है, आपके बदले में अल्लाह मिलेगा, आपसे बेहतर है। दुनिया के बदले में जन्नत मिलेगी, जन्नत दुनिया से बेहतर है। लेकिन मासूम बच्चा एकदम पीछे लौटता है, हाँ हाँ मेरी माँ को बड़ा दुख होगा। अपना कुर्ता उतारता है और अपने अब्बा को देता, अब्बा ये कुर्ता मेरी निशानी है वाहिद, ये मेरी माँ को दे देना। जब कभी मैं याद आऊंगा मुझे मेरा कुर्ता देख लिया करेगी और मुझे ज़बह करके इधर ही दफन कर देना, उधर ना ले जाना। और मेरा अब्बा मेरे हाथ भी बांध दे, पाँव भी बांध दे और मेरा माथा जमीन पे टेक और नीचे से छुरी चला कि कहीं तेरी नजर मेरे चेहरे पर पड़े, तेरा हाथ ना डोल जाए। 92 साल का बुढ़ा तो मुर्गी नहीं ज़बह कर सकता, बच्चा ज़बह करने वाला कहां से आएगा? 92 बरस का बूढ़ा छुरी चला के बता रहा है कि अल्लाह को राजी करने के लिए यहां तक भी जाया जा सकता है। ये हराम कमाइयां क्या चीज हैं, ये झूठे सौदे क्या चीज हैं। हाथ बांधे, पांव बांधे, जमीन पे लटाया और अपना घुटना उनकी रखा कमर पर जैसे कसाई रखते हैं और सर के बाल पकड़े और यूं ऊंचा किया, थोड़ा सर ऊंचा किया। एक हाथ में छुरी थी, एक हाथ में बाल थे और यूं आसमान को देखा है। और कहा, ऐ मेरे रब, क्या तू मुझसे नाराज हो गया है कि मेरे दिल में इस्माइल की मोहब्बत ने जगह पकड़ ली है? क्या तू मुझसे नाराज हो गया? नहीं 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 नहीं, ये देख तेरे सिवा यहां कुछ नहीं है। और अगर नाराज नहीं, मेरा इम्तिहान लेना चाहता है तो मैं तेरे नाम पे हजारों इस्माइल कुर्बान कर दूं। इन कलिमात को सुनकर 7 आसमान के फरिश्ते चीख उठे। उनको तो नहीं पता कि क्या होने वाला है, न इब्राहिम और इस्माइल को पता है कि सिर्फ एक अल्लाह जानता कि अब मैं क्या करने वाला हूं। और यूं बाल पकड़े और छुरी चलाई है। वाह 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 वाह, ये छुरी तुम्हारे हराम कारोबार पे चली है, मेरे तुम्हारे झूठ पर चली है, मेरे तुम्हारी हेरा फेरी पर ये इस्माइल की गर्दन पे नहीं चली, आने वाली नस्लों के लिए चली है कि हम अल्लाह के लिए यहां तक जा सकते। अल्लाह ने छुरी को रोक ही दिया, उसने काटा ही नहीं। छुरी क्या करती, ऊपर वाला रोक दे, नहीं चली, फिर चलाई नहीं चली, फिर चलाई नहीं चली, तो फिर कहते अल्लाह तो चलती नहीं हुण जांदी कर। नहीं, उठे और जाके पत्थर पे छुरी को तेज किया। फिर आए हैं, मेरे अल्लाह ने कहा, जिब्रील मेरा खलील जलाल में है, जल्दी पहुंच। एकदम निकाला है इस्माइल को और डाला है छतरे को। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। छुरी चल गई, आंखों पे पट्टी थी, नहीं पता चला। खोली है तो जिब्रील और इस्माइल मुस्कुरा रहे थे और छतरा ज़बह था। और ये पैगाम है कि अल्लाह को राजी करने के लिए यहां तक जाना पड़े तो जाओ। और दूसरी दफा फरिश्ते रोए हैं जब 2 जहान के सरदार को पत्थर पड़े। अरे कौन है
والضحا تیرے چہرے کی قسم، واللیل اذا سجا تیری زلفوں کی قسم. یہ کون ہے جس کو پتھر پڑے ہیں؟ والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی. یہ کون ہے؟ علمہ شدید القوى ذو مرة فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى. یہ کون ہے؟ تبارک الذی نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمین نذیرا. یہ کون ہے؟ قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین. یہ کون ہے؟ لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. یہ کون ہے؟ الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. یہ کون ہے؟ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر. یہ کون ہے؟ ما كان محمد ابا احد من رجالکم ولكن رسول اللہ وخاتم النبیین. یہ کون ہے؟ ولسوف یعطیک ربک فترضی. یہ کون ہے؟ فلنولینک قبلۃ ترضاها. یہ کون ہے؟ ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى. یہ کون ہے؟ نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمت ربك بمجنون. یہ کون ہے؟ فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول کریم وما هو بقول شاعر قلیلا ما تؤمنون. یہ کون ہے؟ یہ محمد، یہ احمد، یہ ماہی، یہ حاشر، یہ عاقب، یہ فاتح، یہ خاتم، یہ ابو القاسم، یہ طه، یہ یاسین، یہ محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نذر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن أود بن هميسة بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن عبيد بن عوام بن ناشد بن حذاء بن بلداس بن يدلاف بن طابخ بن جاهم بن ناحش بن ماخي بن عيفي بن عبخر بن عبيد بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن يثربي بن يحزن بن يلهن بن إرعوى بن عيذي بن زيشان بن عيسر بن أخناد بن إيهام بن مقصر بن ناحف بن زارع بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن خيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعو بن فائج بن عابر بن أرفخشاد بن سام بن نوح بن لامك بن متوشاله بن إدريس بن يرد بن ملح الإيل بن قينان بن آنوش بن شيس وبن آدم عليه الصلاة والسلام. یہ میرا نبی ہے، یہ میرا نبی ہے، یہ میرا نبی ہے، یہ میرا نبی ہے، یہ آپ کا نبی ہے. اور اللہ لوہان ہے اور ایک اللہ سے گلہ کیا ہے. اس دعا کو سن کر سارے فرشتے روئے ہیں. اللہم اشکو الیک ضعف قوتی وقلت حلتی وہوانی علی الناس. اے میرے رب، آج میں تجھ سے تھوڑا گلہ نہ کروں، تو نے مجھے کن کے حوالے کر دیا، انہوں نے مار مار میرا برا حال کر دیا. لیکن یا اللہ میں نے محنت تھوڑی کی، اللہ اکبر، محنت تھوڑی کی، قلت حیلتی ضعف قوتی، میں نے پوری جان نہیں ماری، میں نے پورا کام نہیں کیا. ہے کام کرنے والا کہہ رہا ہے میرے نبی تو نے حق ادا کر دیا. وہ کہہ رہے میں نے شاید میری محنت کی کمی ہے، باقی میرا اتنا گلہ ہے تو نے مجھے کہاں کر دیا. لیکن ان لم تکن علی ساخطا فلا ابالی، اگر تو راضی ہے تو مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے. لیتک تحلو والایام مریرۃ ولیتک ترضی والانام غضاب ولیت الذی بینی وبینک عامر وبینی وبین العالمین خراب ولیت الشراب من ودادک صافیا
وشربی من ماء المعین السراب اذا صح منک الود فالکل حین وکل الذی فوق التراب التراب. میرے رب غیرت جوش میں ساتوں آسمان کے فرشتے چیخ و پکار میں، پتھروں کا پہاڑوں کا فرشتہ بھی ہے، اور جبریل بھی یا رسول اللہ حکم دیجئے. یوں ہو جائے گا، چکی چلے گی پہاڑوں کی اور اس میں یہ پس جائیں گے. مجھے وہ طائف والوں نے 2 پہاڑ دکھائے کہ ان 2 پہاڑوں کی طرف جبریل نے اشارہ کیا تھا کہ ان 2 پہاڑوں میں ان کو یوں ملا دی جائے اور ایسے ان کو پیس دیا جائے. اس رحمت للعالمین نے کہا، اس رحمت للعالمین، میں عذاب بن کے نہیں آیا، مجھے تمنا ہے، مجھے امید ہے کہ ان کی نسلوں میں ایسے پیدا ہوں گے جو میرا کلمہ پڑھیں گے. میرے بھائیوں، میری بہنوں، آپ کے کندھوں پر یہاں اسلام کی ترجمانی ہے. تم سارے اسلام کے ترجمان ہو. اللہ کا واسطہ ہے، محمدی بن کے رہو، محمدی بن کے رہو، محمدی بن کے رہو.